अस्सलाम वालेकुम जी। आज यानी कि बुध के रोज़ अगर आपको ये पता नहीं चला कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद एक रहनुमा जिनको हाल ही के अंदर वजारत उज़्मा से नो अदम एतमाद के ज़रिए निकाला गया था, उनकी सियासत का बेड़ा गर्क हो गया, तो इसका मतलब है कि आप बिल्कुल आगाह आदमी नहीं हैं। आप अपने आप पे गौर फरमाइए। और ये बेड़ा गर्क जो है ये उनका किसी ने नहीं किया, बल्कि उनके यारे गार एक सीट के ऊपर जीतने वाले और फिर कई कई वजारतें इंजॉय करने वाले और पीटीआई से इस्तीफ़ा दिलवा के खुद इस्तीफ़ा ना देने वाले शेख रशीद अहमद ने किया है। शेख साहब का शायद सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है या कुछ और हुआ है। शेख साहब ने इमरान खान के मौजूदा बयानिए और उस बयानिए पे मुश्तमिल सियासत के ऊपर खुद कुछ हमला किया, उसका बेड़ा गर्क कर दिया, उसको तबाह व बर्बाद कर दिया। और वो ये है, गौर से सुन लीजिए, शेख रशीद साहब ने चैनल 21 को इंटरव्यू देते हुए क्या कहा है। ये खान को पता था कि ये सारा मलबा गिरना है, और जिसे हम कहते हैं बारूदी सुरंगें बचा गए, कुछ उसमें था ना, जो उसने 10-10 रुपए गैस और बिजली की कीमत खत्म कर दी, वो भी प्राइम मिनिस्टर था। मुझे आईबी ने 4 महीने पहले बता दिया था कि आप जा रहे हैं। जो मैंने इमरान खान, उसने कहा मुझे पहले का पता है। मुझे आईबी की तरफ से ये 4 महीने पहले बता दिया था कि हम जा रहे हैं। जी हाँ, वही कुछ जो आपने सुना, जो मैंने सुना है कि उन्होंने कहा कि हुकूमत जाने की हमारे पास इतला जो थी वो 4 महीने पहले थी। आईबी ने बता दिया था कि आप जा रहे हैं। यानी जो फरवरी में आईएमएफ के साथ जो मीटिंग थी, तब तक श्योर हो चुका था कि गेम इज ओवर एंड वी आर लीविंग। तो लिहाजा फरवरी में उस मीटिंग से आते ही वापस ये जो शौकत तरीन अब अपने आप को एक अल्टरनेटिव के तौर पे पेश कर रहा है, शौकत तरीन साहब ने उनकी इमामत के अंदर आईएमएफ के प्रोग्राम की नफी कर दी गई और बकौल शेख रशीद के ये बारूदी सुरंगें जो हैं वो मईशत के अंदर लगा दी गई ताकि मईशत का बेड़ा गर्क हो जाए और आने वालों के लिए ये मुल्क चलाना मुमकिन ना रहे। ये ऐसा हम किसी ऐसे शख्स के बारे में तो सोच सकते हैं जो पाकिस्तान की सलामती ना चाहता हो, जो यहाँ पे रहने वाले लोगों को तबाह बर्बाद करना चाहता हो, मुआशी, मुआशरती और जुग्राफियाई हवाले से। ऐसे शख्स के बारे में तो हम सोच सकते हैं। एक सेन आदमी के हवाले से, मैं उसे मुहिब्बे वतन नहीं कहता, मैं कहता हूँ अगर वो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग भी तो है, वो ये सोचेगा कि यार 23 करोड़ लोगों का मुल्क है, 27 करोड़ लोगों का मुल्क है, और यहाँ पे अगर मैं ये काम करूंगा तो बहुत बड़ा डिजास्टर क्रिएट हो जाएगा, लोग पॉवर्टी के लेवल से नीचे चले जाएंगे। वो कुछ तो सोचेगा। लेकिन आप इनसैनिटी का लेवल ये देखें कि अगर मैं नहीं तो पिच खोद के जाऊंगा, खुत्ती में उतर के जाऊंगा, ठीक है, अगर मुझे खेलने का मौका नहीं दिया जाता। एंड दैट व्हाट एग्जैक्टली ही डिड। किसी ने इल्जाम नहीं लगाया उसके ऊपर। हम जैसे व्लॉगर भी ये बात करते रहते थे कि ये बेड़ा गर्क कर रहा है, ये बेड़ा गर्क कर रहा है। हम दादा पोता शो के अंदर बैठ के जब मईशत का तजिया करते थे तो हम कहते थे कि ये बातें समझ नहीं आ रही। अगर किसी नॉर्मल इंसान ने, एक बिलो एवरेज लेवल का जो एक बिजनेस मैनेजर है, वो भी मईशत को चलाना चाहे तो ये फैसले नहीं ले सकता। वैसे जिस मईशत का तर्जुमान मुजम्मल असलम हो, उसकी तबाही के अंदर को गुंजाइश रह जाती है। लेकिन बहरहाल ये सारा कुछ था और समझ नहीं आया करती थी। अब उसके क्लोज बडी जो है, मैं माजरत चाहता हूं अगर किसी के जज्बात हर्ट हुए हो, मैं वापस देता हूं अपने अल्फाज। अब उसका क्लोज बडी जो है और जो हर जुर्म में उसका शरीक रहा है, मैं हर जुर्म कह रहा हूं, चौथे फ्लोर से लेके और बनी गाला तक उसके हर जुर्म का शरीके कार शेख रशीद नहीं, रशीद शीदा बट अल मरूफ शीदा टली जो है, वो ये कह रहा है कि हमें तो पता था कि हम जा रहे हैं, और उसके बाद इसीलिए इमरान खान ने आईएमएफ से गलत डील की, ये शेख रशीद कह रहा है, और इसीलिए उसने मईशत के अंदर बारूदी सुरंगें लगाई, और बारूदी सुरंगें लगाने के बाद उसने इस मुल्क को अनगवर्नेबल बनाने की कोशिश की। और अनगवर्नेबल मुल्क जो होते हैं वो क्या होते हैं,
ان کی جغرافیائی حدود بدلا کرتی ہیں. اور جغرافیائی حدود بدلنے کی بات جو ہے وہ اب تک اگر کسی لیڈر نے پچھلے 1 ماہ کے اندر بڑی شرح صدر اور کمٹمنٹ کے ساتھ کی ہے تو اس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے. اس نے اس ملک کے اوپر بم مارنے کی بھی بات کی ہے, اس نے اس ملک کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی بھی بات کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کا اندر کا خبث باطن ہے, جو اس کی اندر کی غلاظت ہے, جو اس کی اندر کی پلاننگ تھی, وہ اس کے منہ کے رستے باہر آئی ہے. اور آپ اس بات کے اوپر حیران ہو رہے ہیں اور یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود اس کے اوپر دھمالیں ڈال رہے ہیں. پھر اسی پہ بس نہیں ہوا, وہ ریاست کے 3 آرگن کو لے کے, میں ایک نہیں بات کر رہا, 3 کو, کے پی کے, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر, ان کی فورسز کو لے کے اور ان کے تمام وسائل لے کے, ان کی ٹرینڈ ہیومن ریسورس لے کے وہ وفاقی کیپٹل کے اوپر چڑھ دوڑا. اور اس بات کا متقاضی ہوا ججز سے, اور ججز نے اس کو یہ موقع دیا کہ مجھے یہ بلڈوز کرنے کی اجازت دی جائے. ججز نے تو اتنا کا رستہ دیا نا کہ تم F9 پارک تک آ جاؤ, وہ جناب سیدھا ڈی چوک تک پہنچا اور دناتا ہوا پہنچا, اور دناتا ہوا پہنچ کے کہتا لو میں آ گیا وہاں تو ہوں دیو مینوں حکومت. انہوں نے کہا ماما تو نے 30 لاکھ بندے لے کے آنے تھے, 25 لاکھ بندے لے کے آنے تھے, یہ تو 25,000 بھی نہیں ہے, کس بنیاد پہ تمہیں حکومت دے دیں. ٹھیک ہے, پھر وہاں سے اگلی دفعہ زیادہ بندے لانے کا کہہ کے بھاگ نکلا. اور ابھی بھی اپنی زبان کے ذریعے پاکستان کی معیشت, پاکستان کی جغرافیائی حدود کے اوپر وہ شخص حملہ آور ہے. روزانہ اس کی ٹیم غلط خبریں پھیلاتی ہے, کبھی وہ فائنینشیل ایمرجنسی کی غلط خبریں پھیلاتی ہے, کبھی وہ انڈیا کی طرف سے حملے کی غلط خبریں پھیلاتی ہے, کبھی وہ پاکستان سے روپیہ باہر جانے کی خبریں پھیلاتی ہے. اور ہر وہ خبر پھیلائی جاتی ہے جس کے نتیجے کے اندر اس ملک کی سالمیت کے اوپر, اس کی معاشی بحالی کے حوالے سے یا معاشی سسٹینیبلٹی کے حوالے سے سوال کھڑے کیے جا سکے. اور آپ یہ دیکھیے کہ جس وقت پاکستان کی معاشی ٹیم جو تھی وہ IMF کے ساتھ مذاکرات میں مصروف تھی, اور جس دن اس کی اناؤنسمنٹ ہونی تھی عین اسی دن وہ شخص وفاقی دارالحکومت کے اوپر اسلحہ بردار, تربیت یافتہ اسلحہ بردار سرکاری ملازمین کے ساتھ حملہ آور تھا. تو میسج کیا دینا تھا کہ یہ ملک گورنیبل نہیں ہے, لہٰذا اس کے ساتھ ڈیل نہ کیا جائے. اور اس سے بڑی کیا میں آپ کو بات بتاؤں کہ جب وہ یہ حملہ آور تھا تو اس کا صوبائی وزیر جو تھا مراد راس, کرنل راس کا بیٹا, وہ یہ میسیجز کر رہا تھا جو تھا, مطلب کہ حملہ آور تھا. تو اس کے بعد پھر جب دورے پہ گئے, اپنا اللہ بھلا کرے, چاچو دورے پہ گئے ترکی کے, تو اس کا وزیر جو تھا وہ ٹیگ کر کے رجب طیب اردوان کو یہ میسج کر رہا تھا کہ ان کے ساتھ کوئی ڈیل نہ کرنا, یہ پاکستان کو ریپرزینٹ نہیں کرتے. تے پولی جوس والے دا شٹر توڑ کے تے ماما تو کوالیفائی کرنا ہے اس کو ملک دی نمائندگی کرنے واسطے. ٹھیک ہے, آدھا پاگل ہے جی یہ شخص. مراد راس نامی جو ہنڈا ہے یہ بند دکانوں کے شٹر توڑتا ہے, یہ آدھا کا پاگل ہے. اس کو گھر میں آدھا پاگل کہا جاتا ہے, ویسے میں پورا پاگل کہوں گا, لیکن یہ وہ شخص ہے. اور شٹر توڑنے کی بنیاد کے اوپر, ویسے ملنے اس کو گٹر توڑنے کی بنیاد کے اوپر, شٹر توڑنے کی بنیاد کے اوپر اس کو ایجوکیشن کی وزارت دے دی. 12 کروڑ لوگوں کی ایجوکیشن کا اس کو انچارج بنا دیا. اور پھر اس نے وہ تباہی پھیری کرونا کے ساتھ مل کے, سکول بند سکول کھلے, سکول بند سکول کھلے, سکول بند سکول کھلے. سکول مافیا سے اس شخص نے اتنا لمبا مال بنایا. اس وقت اس شہر میں 40 ڈگری سے پلس ٹمپریچر جاتا ہے روزانہ. کسی والدین نے کوئی اپلیکیشن نہیں دی کسی کو کہ جناب گرمی بہت ہے اسکول بند کر دیے جائیں. آج تک ابھی تک میں نے نہیں دیکھا, لیکن وہ 1 جون سے وہ بند ہو چکے ہیں, لیکن 1 جون تک کوئی اپلیکیشن نہیں آئی کسی کی. جس طرح PTI سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ بنایا کرتی تھی اور پتہ چلیا کہ مئی میں اسکول بند ہو گئے. ہاں اچھا, اگست میں کھلنے ہیں, اگست میں کھول ہی نہیں رہے, سپٹمبر آ گیا. وہ پرائیویٹ اسکولوں والے فیسیں لے جا رہے ہیں تمام الاؤنسز کے تحت, ایون کہ بچے اسکول نہیں جا رہے لیکن وہ AC کے لیے جو جنریٹر چلتا ہے اس کے بھی فیول کے بھی چارجز وصول کیے جا رہے ہیں, اور وہ جو لمبا مال بچا رہے ہیں
بنا نہیں رہے، بچا رہے ہیں، وہی ان کی انکم ہے، وہ اس میں سے 8-10% اس کو بھی دے دیں گے تو پھر بھی تو وہ کروڑوں روپیہ، اربوں روپیہ کمائیں گے نا اس کے نتیجے کے اندر۔ وہ اس شخص نے کمایا، یہ پاگل نہیں ہے، یہ وہ والا پاگل ہے مراد راست جو دوسروں کی چیزیں اٹھا کے اپنے گھر میں پھینکتا ہے۔ تو خیر یہ جو ہے پوری طرح بے نقاب ہو رہے ہیں۔ اور آپ کو میں نے ایک بات کہی تھی، اور وہ میں نے بات کہی تھی جب انہوں نے مسجد نبوی کے اندر جا کے آوازیں بلند کی تھیں، تو میں نے کہا تھا کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس فتنے کو آپ کی آنکھوں کے سامنے بے نقاب کرے گا، اور اس کے عبادت گزار، اس کو ماننے والے ہر شخص کو اس دنیا کے اندر ذلیل و خوار کرے گا۔ تو ان کی ضلالت اور خواری کا آغاز ہوا چاہتا ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھتے رہنا ہے آپ نے، نشست بنا کے، یعنی کہ شست بنا کے دیکھتے رہنا ہے کہ ان کے ساتھ ہوتی کیا ہے۔ میں تو اس بات کے اوپر پورا بلیو رکھتا ہوں کہ وہ جس کا محبوب ہے نا، اس نے بڑا مائنڈ کیا اس بات کے اوپر، اور اب ان کا انجام دیکھنا آپ نے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔